ਕਰੇਗਾ ਮਾਹੌਲ ਪੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਚੱਲ।
کیونکہ تیرا دعا نہ چھڑو میرا دل مسیح کے لگتا ہے آؤ مسجد پر نہ چلیے میرے محبوب پیغمبر نے فرمایا ہے جڑا مسجد میں پیار کرتا ہے مسجد میں عقیدت کرتا ہے اوے اگے پنڈا دے اندر رب کعبہ میں قسم ہے او پر ہم مانس لوگ سادہ لوگ بڑی مسجد کی عزت کرتے سن بڑے احترام کرتے سن انہاں دے دلاں دی مسجد دی بڑی محبت سی او مانا ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਮਾਬੂਬ ਦੇ ਪਿਆਰੀ ਏ ਉਹ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੇ ਵੀ ਦੇਵੇ ਤੇ ਮੈਂ
کو رب نے اٹھایا معراج کے موقع تے میرے محبوب کتنے سن تے جو نبی دی محبت دا دعویٰ بھی کرے عشق دا دعویٰ بھی کرے نبی دی غلامی دا دعویٰ کرے تے مسیح دے پھیرا نہ آئے کیڑی کیڑی نبی نال محبت ہے مسجد بنائی نے تارے دار بنے زمیندار بنے جگیردار بنے اپنے آپ کو علاقے کا سردار کہتا ہے قیامت کے دن پوچھا جائے گا اے مسجد کی بربادی کا سوال ہوئے گا اللہ دیکھ لو میرے محبوب کے حرمت اور رب نے معراج کروایا میرے محبوب ہے اسے بھی مسجد تے زمین تو زمین کا جڑا سفر کیتا ہے نا جتھے میرا محبوب کیا ہے وہ بھی مسجد ہے ایک مسجد تو دوسری مسجد مومن کا بھی یہی نشانی ہے ایک ٹائم مسجد دوسرے ٹائم مسجد تیسرے ٹائم مسجد چوتھے ٹائم پنجویں ٹائم مسجد اللہ اسی اپنی مرضی نال مسیتے رہنے ہیں اسی لوگوں کے شام کرنے اسی مسجد چلے ہیں یہ دی سنا دی رب نو ضرورت نہیں یہ دی تیری نماز دی رب نو ضرورت نہیں یہ دی تیرے جمعے دی رب نو ضرورت نہیں جڑا اودا 5 منٹ رہن دے دی میں جمعہ پڑھ چلا اللہ اکبر لگا فکری ہے جویں ساڈیاں عادات کسے دے فنکشن دے جان دی نے شادی دے جان دی نے غمی تے جان دیا نے جسے پروگرام دے اندر جان دیا نے وہی ادا اسا جو مسجد عبادت گاہ نے انہوں نے ٹائم نہ بھی اسی یہی یاد کر دے اللہ رب العالمین نے محبوب نے مسجد وچ لے تے مسجد وچ جا کے امام بلا کے سارے نبیوں دے محبوب دے پیچھے کھڑا سارے نبیوں مسجد تے جس محبوب دا کلمہ پڑھنے آ اس محبوب دا بھی تعلق مسجد نال ہے تو میرے نبی دا امتی تے تیرا تعلق مسجد نال ذرا غور تے کر کتنی زندگی ہو گئی کیڑے سال پہنچ گئے کتنے سال ہو گئے مسجد نال کتنا کو پیار کرنا ہے مسجد دے اندر تیری کتنی کو آ جائے دن وچ کتنی ہے رات وچ کتنی آ رہی جمعے دیا کتنی آ رہی ہیں اللہ نے دونوں مسجد کا ذکر قرآن وچ کیتا ہے کہ رب نو مسجد پیاری بڑی فرمایا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير الله نے مسجد الحرام کا بھی ذکر فرما دیتا اللہ نے جتھے محبوب نے زمینی سفر جڑائے پیرا قبلہ مسجد الاقصى کا بھی ذکر فرما ہوں میں زمین تو آیا ماں عرش تو نظر
ਵੀ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਨਵਾ ਦੇ ਚੜਦੀ ਬੜੇ ਸਖਤ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਸੁਣਾਈ ਜਿਹੜਾ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਫਜ਼ਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਜਮਾਤ ਨਾਲ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਜਮਾਤ ਨਾਲ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਜਮਾਤ ਨਾਲ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਤੇ ਤਿਆਰ ਦਾ ਸਵਾਲ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰ ਫਜ਼ਰ ਦੀ ਵੀ ਨਮਾਜ਼ ਜਮਾਤ ਨਾਲ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰੀ ਰਾਤ ਤੇ ਤਿਆਰ ਦਾ ਸਵਾਲ ਅਦਾ ਕਰਦਾ Allah, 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 All
مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان